خلاق کائنات، قرآن ایک تحفہ خلاق کائنات، قرآن ایک معجزہ رب کائنات، قرآن ایک معجزہ رب کائنات، اور قرآن درس حکمت تخلیق کائنات، قرآن درس حکمت تخلیق کائنات، اور قرآن ایک ضابطۂ منزل حیات، قرآن ایک ضابطۂ منزل حیات، قرآن صراط جنت ماوا کی روشنی، قرآن صراط جنت ماوا کی روشنی، اور قرآن صراط منزل توبہ کی روشنی، قرآن صراط منزل توبہ کی روشنی، قرآن نے بنائے مناجات کے اصول، قرآن نے بنائے مناجات کے اصول، اور قرآن نے سکھائے مناجات کے اصول، قرآن نے سکھائے مناجات کے اصول، قرآن متقی کی ہدایات کا حصول، قرآن متقی کی ہدایات کا حصول، قرآن میں تین قسم کی آیات کا نزول، آیات بے مثال حروف مقطعات، آیات بے مثال حروف مقطعات، آسان فہم قرآن کی آیات محکمات، آسان فہم قرآن کی آیات محکمات، اور تفسیر کائنات حروف متشابہات، تفسیر کائنات حروف متشابہات، ہر علم کے حصول کا مرکز متشابہات، ہر علم کے حصول کا مرکز متشابہات، ہو ظالموں کا ذکر یا تاریخ کائنات، تفصیل ہے بیان علوم متشابہات، تفصیل ہے بیان علوم متشابہات، جس کو جتنا علم خدا نے عطا کیا، قرآن نے اس کے علم کو اس سے سوا کیا، قرآن نے اس کے علم کو اس سے سوا کیا، قدرت کا شاہکار علوم قرآنیات، قدرت کا شاہکار علوم قرآنیات، ہر علم کا نکھار علوم قرآنیات، ہر علم کی بہار علوم قرآنیات، جنت کے سبززار علوم قرآنیات، دنیا کے سب علوم کا محور قرآنیات، دنیا کے سب علوم کا محور قرآنیات، دنیا کے سب علوم کا مرکز قرآنیات، ہو علم فلکیات یا علم مشاہدات، ہو علم فلکیات یا علم مشاہدات، ہو علم نشریات یا علم شماریات، ہو علم نشریات یا علم شماریات، ہو علم ارضیات یا علم حیاتیات، ہو علم ارضیات یا علم حیاتیات، ہو معرفت کا علم یا علم تجلیات، ہو معرفت کا علم یا علم تجلیات، قرآن میں سمائے سبھی علم کائنات، خالق کا معجزہ ہے علوم قرآنیات، خالق کا معجزہ ہے علوم قرآنیات، ہو انبیاء کا ذکر یا انوار معجزات، ہو اولیاء کا ذکر یا ان کی خصوصیات، ہو کہکشاں کا ذکر یا شمس و قمر کی بات، ہو آسماں کا ذکر یا قانون ارضیات، ہو آسماں کا ذکر یا قانون ارضیات، ہر علم کا چراغ علوم قرآنیات، جنت کے سبزباغ علوم قرآنیات، قرآن کی آیتوں نے معین کیے اصول، قرآن کی آیتوں نے معین کیے اصول، دین خدا کی عزت و حرمت کے سب اصول، دین خدا کی عزت و حرمت کے سب اصول، انسانیت کے عظمت انسان کے اصول، انسانیت کے عظمت انسان کے اصول، راز و نیاز و رمز و رموز و خدا رسول، راز و نیاز و رمز و رموز
حضور اور خدا رسول محشر کے دن کا حال سنایا قرآن نے محشر کے دن کا حال سنایا قرآن نے جنت کے راستوں کو دکھایا قرآن نے جنت کے راستوں کو دکھایا قرآن نے قرآن ہے خدا کی خدائی کی وہ کتاب قرآن ہے خدا کی خدائی کی وہ کتاب ہر لفظ میں زمین و زمان کے ہزار باب ہر لفظ میں زمین و زمان کے ہزار باب ہر نقطہ قرآن میں ہدایات لاجواب ہر نقطہ قرآن میں ہدایات لاجواب ہر شے میں نور خالق اکبر بجز حساب ہر شے میں نور خالق اکبر بجز حساب قرآن معرفت کے طریقوں کا نام ہے قرآن معرفت کے طریقوں کا نام ہے اللہ کا کرم ہے خدا کا انعام ہے اللہ کا کرم ہے خدا کا انعام ہے قرآن شان احمد مرسل کی وہ کتاب قرآن شان احمد مرسل کی وہ کتاب روشن ہے جس میں آل محمد کے مہتاب روشن ہے جس میں آل محمد کے مہتاب ذکر بطول ذکر حسن ذکر پوترا ذکر بطول ذکر حسن ذکر پوترا ذکر حسین شاہ شہادت کا آفتاب ذکر حسین شان شہادت کا آفتاب آیات پڑھ رہی ہیں قصید رسول کے آیات پڑھ رہی ہیں قصید رسول کے الفاظ ہیں چراغ علی و بطول کے الفاظ ہیں چراغ علی و بطول کے اور بلا یہ دو قطار آج صبح نور خدا سے خلق ہوا نور مصطفیٰ نور خدا سے خلق ہوا نور مصطفیٰ منج میں بیان ہوئی شان مصطفیٰ منج میں بیان ہوئی شان مصطفیٰ واللیل کے چراغ ہے فرمان مصطفیٰ واللیل کے چراغ ہے فرمان مصطفیٰ والشمس نے سجائے گلستان مصطفیٰ والشمس نے سجائے گلستان مصطفیٰ اللہ اور اس کے فرشتوں نے جو کیا اللہ اور اس کے فرشتوں نے جو کیا ہم بھی پڑھیں درود ہم بھی پڑھیں درود و صلوات مصطفیٰ ہم بھی پڑھیں درود و صلوات مصطفیٰ اللہ نے بلند کیا ذکر مصطفیٰ و رفعنا لک ذکر اللہ نے بلند کیا ذکر مصطفیٰ اللہ نے عظیم کیا خلق مصطفیٰ خلق عظیم قرآن خلق عظیم کا اللہ نے عظیم کیا خلق مصطفیٰ اللہ کی رضا سے ہوا ذکر مصطفیٰ یہ شرک نہیں ہے اللہ کی رضا سے ہوا ذکر مصطفیٰ اللہ کی رضائیں بنی فکر مصطفیٰ اللہ کی رضائیں بنی فکر مصطفیٰ جب فکر مصطفیٰ پہ چلے یا علی کہا جب فکر مصطفیٰ پہ چلے یا علی کہا جب یا علی کہا ملی اللہ کی رضا یا